नाज़रीन, मैं हूं रमशा चौधरी और आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। आपने अपना जो कैरियर का आगाज़ है वो कैसे किया? एज ए असिस्टेंट जनरल मैनेजर पर्ल कॉन्टिनेंटल कराची। वो ऑफिस जिसमें मैंने एज ए ट्रेनिंग स्टार्ट किया था एज ए बॉय, तो सारी रात सोचता रहा कि कैसे इंटरव्यू देना है। उसके पीछे हार्ड वर्क, कमिटमेंट एंड सैक्रिफाइस, और मेरे उस वक्त आंखों में आंसू थे कि मैं वो ऑफिस जिसे कम तक इंटरव्यू के लिए आया था, आज उस चेयर पे मैं बैठा हूँ जहाँ गोरा बैठा होता था। गल्फ पाकिस्तान की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। नाज़रीन, गल्फ स्पेशल में आज जो शख्सियत हमारी मेहमान है, अगर उनके बारे में कहा जाए तो वो होटल इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम, फ्लैटिस ग्रुप के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप सुनाए कैसे हैं आप? सर, सबसे पहले तो आप ये बताइएगा कि आपने अपना जो कैरियर का आगाज़ है वो कैसे किया? मैंने अपने कैरियर का आगाज़ एज ए ट्रेनिंग, एज ए बॉय अर्ली 70s में किया। तो उसके बाद मैं शारजा चला गया, कार्टन शारजा एज ए कास्ट कंट्रोलर। तो उसके बाद मैं वेंट टू वेस्ट जर्मनी, हाइडलबर्ग इज़ ए सिटी ऑफ यूनिवर्सिटी। वो जगह है जहाँ के कायदा हमारे जो अल्लामा इकबाल पढ़ते थे, वहाँ उनके नाम के इकबाल स्टार से भी है। तो जहाँ तक आपको जर्मन ज़बान पे अबूर हासिल नहीं होता तो आपको जॉब नहीं मिलती। तो मैं सुबह पढ़ता था, जर्मन लैंग्वेज सीखता था और शाम को मैं डिश वॉशिंग करता था। तो जैसे ही मुझे ज़बान पे थोड़ा अबूर हासिल हो गया तो गेट ए बेटर जॉब। तो फिर मैं वहाँ पढ़ता था होटल फाकशुले में, तो वहाँ से मैंने डिप्लोमा किया होटलिंग में। उसके बाद मेरी ड्रीम थी कि मैं अमेरिका जाऊँ। फिर 1979 में अमेरिका चला गया। तो वहाँ मैं पढ़ता रहूँ UCLA में। फिर मुझे एक बड़े अच्छे रेस्टोरेंट में जॉब मिल गया एज ए कैप्टन। उसके बाद फिर मैंने हॉलिडे इन होटल ज्वाइन किया एज ए बैंक्वेट डायरेक्टर। उसके बाद मेरी प्रमोशन हो गई, आई बिकम द डायरेक्टर फूड एंड बेवरेज। तो मैंने टॉप किया वहाँ 1985-86 में मैं बना वहाँ फूड एंड बेवरेज डायरेक्टर ऑफ द ईयर। तो जब मैं पाकिस्तान आता था तो मैं डैडी को बताना कि मैं वहाँ डायरेक्टर फूड एंड बेवरेज हूँ। तो डैडी कहते बेटा जंगल में मोर नाचा किसने देखा। मैं किसी से कहता हूँ मेरा बेटा डायरेक्टर फूड एंड बेवरेज है, वो कहता है वेटर शेटर होगा तो बस कहते हैं डायरेक्टर फूड एंड बेवरेज है। तो मैं चाहूँगा तो पाकिस्तान आओ, तो पाकिस्तान में तुम्हारा नाम होना चाहिए। तो मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन गया। तो मेरा इंटरव्यू आया टीवी के अंदर, तो फिर हर्ष ग्रुप ने मुझे अप्रोच किया, व्हाट डू यू कम टू पाकिस्तान। तो 1988 में फिर मैं पाकिस्तान आया एज ए असिस्टेंट जनरल मैनेजर पर्ल कॉन्टिनेंटल कराची। I was there for almost 8 to 9 months. Then I got transferred and promoted as assistant general manager in Pearl Continental Hotel, Lahore. वो ऑफिस जिसमें मैंने एज ए ट्रेनिंग स्टार्ट किया था एज ए बॉय, तो सारी रात सोचता रहा कि कैसे इंटरव्यू देना है। Took me 17 years beyond that chair. तो उसके पीछे हार्ड वर्क, कमिटमेंट एंड सैक्रिफाइस, और मेरे उस वक्त आंखों में आंसू थे कि मैं वो ऑफिस जिसे कम तक इंटरव्यू के लिए आया था, आज उस चेयर पे मैं बैठा हूँ जहाँ गोरा बैठा होता था। एनीवे, आफ्टर 2 years I got promoted as a general manager, then went to Bourbon. तो I spent almost 5.5 years in PC Bourbon. तो to open a new property, either you got the crown or you could lose the job. मुझसे पहले 4 GM फेल हो चुके थे, 2 पाकिस्तानी, 2 गोरे। तो by the grace of Almighty Allah, I made it. So I spent 5.5 years. After that, I went to Karachi as a general manager. So I spent almost 8 to 9 months. तो कराची की प्रॉपर्टी लॉस में जा रही थी, सारी लाहौर की प्रॉपर्टी लॉस में जा रही थी। तो शिवानी साहब जो कि चेयरमैन थे, उन्होंने कहा जी इस प्रॉपर्टी को सिर्फ मुझसे अंजम चला सकता है, नोबडी रन द शो। तो गोरा GM था, मैंने उसको रिप्लेस किया। तो आई वाज द फर्स्ट पाकिस्तानी GM ऑफ दैट होटल। तो आई स्पेंट ऑलमोस्ट 3.5 months। जो फनी बात बताऊँ वो बात यह है कि वो कमरा
1973 میں یہاں اسلامک کانفرنس ہوئی تھی، تو شیخ زید بن سلطان صاحب کمرے میں ٹھہرے تھے 501 میں. تو اس وقت میں ویٹر تھا. ہماری جاب صرف یہ تھی کہ صرف الرٹ رہنا ہے، بات نہیں کرنی، صرف چائے پور کرنی، چائے ختم ہو جائے یا پانی پور کرنا ہے، بولنا نہیں ہے. کچھ شیخ زید بن سلطان بادشاہ تھے، وہ آپس میں گپ شپ لگا رہے تھے، تو ہماری صرف یہ جاب تھی. تو دا گریس آف مائٹی اللہ آفٹر 18 ایئرس آئی واز اسٹیئنگ ان دیٹ روم. وہ کمرہ جہاں کہ ایز اے بوائے میں سروس دے رہا تھا. 18 سال کے بعد ایز اے جنرل مینیجر میں اس کمرے میں پوری فیملی کے ساتھ ٹھہرا ہوا ہوں، کیونکہ جنرل مینیجر ویر ایور یو گو ہی گاٹ دا اکموڈیشن ان دا ہوٹل. تو میں بیکم جنرل مینیجر آف دیٹ ہوٹل، سو آئی گاٹ دا اکموڈیشن ان دا ہوٹل، سو آئی واز لیونگ ان دیٹ ہوٹل. تو اس ہوٹل انڈسٹری از اے ویری ٹف انڈسٹری، ویری ٹف جاب، ٹف کمپٹیشن. کہ میں پہلے پاکستانی جی ایم تھا، تو اٹ واز اے بگ چیلنج فار می. بائی دا گریس آلمائٹی اللہ، میری پیرنٹس کی دعائیں تھیں میرے ساتھ. دیکھو جی ایم کام نہیں کرتا، کام کرتی ہے ٹیم. آپ کے اندر آرٹ ہونا چاہیے کہ آپ اپنے اسٹاف سے کام کیسے لیں. تو کافی ریکارڈ وغیرہ بیٹ کیے میں نے وہاں پی سی لاہور آ کے، بڑے فیشن شو کرائے. میرا کی آف سکسیس از ناٹ می از اے ٹیم. ویر ایور گو آئی گاٹ دا بیسٹ ٹیم. میری بڑی اچھی ٹیم تھی، اینڈ میں ہمیشہ ٹیم کو ساتھ لے کے چلتا ہوں. اور میرا کی آف سکسیس یہ ہے کہ سب سے پہلے I take care of my staff. If staff is happy, my customer is happy. If customer is happy, automatically my owner is happy. Because the lifeline of the hotel is what returning guest. اچھی سروس دیں گے، اچھا کھانا دیں گے، people will be back. تو میرا ہمیشہ آبجیکٹو یہ ہوتا تھا کہ customer should leave from the hotel satisfactory. Because I want to treat my customer like a king. Because customer is paying my salary. If his customer is unhappy, he won't come back. سر یہ بتائیے گا کہ کمپٹیٹرز جو آپ کے ہوٹل انڈسٹری میں، آپ ان کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ دیکھیں کمپٹیشن از آلویز گڈ سائن. یو ورک دین ویری ہارڈ. پی سی لاہور کا کمپٹیٹر یہ تھا، ہماری ہوٹل تھا. اور بائی دا گریس آلمائٹی اللہ میری بڑی اچھی ٹیم تھی. مجھے پتا کہ اسٹاف سے کیسے کام لینا ہے، اسٹاف کو کیسے لک کرنا ہے. تو میرے سامنے بڑے بڑے چیلنج آئے ہیں، تو ڈیو ٹو گڈ ٹیم ان چیلنج کو میں نے فیس کیا ہے. اور ماشاء اللہ جتنے بھی ہمیں بجٹ وغیرہ ملتے تھے، ٹارگیٹ ملتے تھے، ہمیشہ اچیو کیے. اور ہش گروپ کے اندر میں نے 24 گزارے ہیں. اور 2 دفعہ میں رہا ہوں فوڈ اینڈ بیوریج ڈائریکٹر دا ایئر، اور جنرل مینیجر آف دا ایئر. ناٹ می از اے ٹیم اچھی ملتی ہے، اور ٹیم از دا ون ہو میک یو سکسیزفل. اور میں ہمیشہ ٹیم سے کہتا رہتا ہوں بھائی ہمارا آبجیکٹیو یہی ہے کہ کسٹمر شوڈ لیو فرام دا ہوٹل ہیپیلی. تو دیٹس مائی آلویز آبجیکٹو ہے. تو میری ہمیشہ خواہش رہی کہ ایکسپینس کم سے کم ہو، زیادہ سے زیادہ ریونیو جنریٹ ہو، تاکہ مالکان نے اتنا پیسہ جو انویسٹ کیا ہوا ہے دے شوڈ میک آلسو سم منی. کوئی ایسا گیسٹ، آپ نے اپنے گیسٹ کا ذکر کیا، تو کوئی ایسا گیسٹ ہو جس کو دیکھ کے لگا ہو کہ اس کو ڈیل کرنا بہت مشکل ہے، کوئی مشکلات پیش آئی ہیں؟ میں نیا آیا ہوا تھا کیلیفورنیا سے. تو اب 13-14 سال کے بعد پاکستان میں آیا. تو میں دفتر میں بیٹھا ہوا تھا، تو کوئی صاحب تھے، ہی واز ویری کلوز ٹو جنرل ضیاء الحق. ہر بندہ سے ڈرتا تھا، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا. تو میرے آفس میں فون آیا، تو کہنا جی آپ فوڈ اینڈ بیوریج کے چودھری بول رہے ہیں. میں ایک دم گھبرا سا گیا، میں کہ پتہ نہیں سے کیسے بات کرنی ہے. آپ 14 سال کے بعد باہر سے آ رہے ہیں، آپ کا دماغ اور کام کر رہا ہوتا ہے. تو میرا نمبر 2 میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا یار مجھے نہیں سمجھ کیا کہہ رہا ہے. میں نے فون ان کو پکڑا دیا. اب کسٹمر نے کہا کہ انہوں نے کیسے ضرورت کی آپ کو فون دینے کی، واپس فون دو. تو مجھے اس نے کہا کہ سر جو بھی کہے گا سوری کہنا. میں نے کیا کہنے جی آپ نے کیسے ضرورت کی ان کو فون دینے کی. میں کہہ رہی ہم سوری. اوپر آئے میرے کمرے میں آئے. اینی وے آئی وینٹ ٹو ہز روم. تو اس نے مجھے کہا کہ آپ دیکھیں کیا پرابلم کیا اسٹرے کے اندر. میں کہ مجھے نظر نہیں آ رہا. اب اس نے بوائلڈ ایگ آرڈر کیا ہوا تھا، اس میں کریک تھا تھوڑا سا. اب میں اسسٹنٹ جنرل مینیجر ہوں، مجھے کمرے میں بلا رہا ہے کہ انڈے میں کریک کیوں آیا. حالانکہ بوائلڈ ایگ آپ تو توڑ کے کھاتے ہیں نا. اب اس نے کہا کریک کیوں آیا. میں کہہ رہی ہم ساری غلطی ہو گئی ہے، ابھی جائیں مجھے بغیر کریک انڈا چاہیے. وی وینٹ ٹو دا کچن. ہم نے بڑی ٹرائی کی کوئی اچھا کوئی بوائلڈ ایگ مل جائے بغیر کریک کے، کوئی ہر انڈے میں کریک آ جائے. اینی وے اس کا کال آ گئی، اپنے کچن میں کال آ گئی. بڑی اس نے روٹ سی اس کی ایٹیچیوڈ تھا. بٹ اینی وے کسٹمر از آلویز رائٹ. تو میں نے بڑا ایکسکیوز کیا ساری سر سم تھنگ رانگ ود دا مشین، یو وونٹ بی ایبل ٹو گیو یو اینی ایگ وداؤٹ دا کریک. کہتے اوکے فرگیٹ اٹ، گیو دا آملیٹ. سو میرے لیے بڑی مشکل تھا کہ ابھی مجھے ٹیک اوور کی آفس 2 دن ہوئے تھے.
اور مجھے کہہ رہی فون بیٹھ کے چودھری بول رہے ہیں, اور پھر ایک کریک انڈے میں کریک بڑھ گیا مجھے, وہ دفتر میں اپنے کمرے بنا رہے. بٹ کسٹمر از آلویز رائٹ, یہ ہم نے سیکھا ہے, کسٹمر از آلویز رائٹ, کسٹمر آر پیئنگ سیلری, تو وی ہیو ٹیک اوور کسٹمر. سر آپ نے گفتگو کے دوران بتایا کہ آپ کی جو ہوٹل لائف ہے وہ بہت ٹف ہوتی ہے, تو اس کا اثر آپ کی پرسنل لائف پہ بھی ہوا, کوئی مشکلات پیش آئیں؟ بہت زیادہ. کہ میں ہوٹل میں جاب کو لیتا ہوں ایز اے عبادت. میرے اندر شوق ہے, میرے اندر کریز ہے. جیسے میں نے کہا کہ پی سی لاس میں جا رہا تھا, وین دے براٹ می, دین ماشاء اللہ کہاں سے کہاں اس کا پروفٹ چلا گیا. تو میری فیملی نے بڑا سیکریفائز کیا میرے لیے. اب اسٹیئنگ ان دا ہوٹل, اور میں صبح 8:30 نیچے آتا تھا اور اوپر جاتا تھا کمرے کے اندر, تقریباً 10:30 بج جاتے تھے. میں اپنے بچوں کو سنڈے ملتا تھا, کیونکہ میں جب آفس میں آتا تھا تو بچے اسکول چلے گئے ہوتے تھے. جب میں 10:30 اوپر جاتا تھا کمرے میں تو بچے سو گئے ہوتے تھے. تو میری بچوں سے ملاقات ہوتی تھی اونلی سنڈے. وہ بھی ملاقات ہوتی تھی سنڈیز دا پیرنٹس ڈے. پھر میں بچوں کو لے کے جانا, پیرنٹس کو پک کرنا, بڑے بھائی کے پاس جاتے تھے, ان کو لنچ کرا کر کے پھر ہوٹل آنا. تو ہوٹل از ویری ٹف جاب. تو میری وائف نے, میرے بچوں نے بھی بڑا سیکریفائی کیا ہے, بٹ ان کو سیشن بھی بڑی دی ہیں. ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں, کھانا پینا سب کچھ فری ہے, فون کیا کھانا آ گیا, فون کیا کپڑے پریس ہو کے آ گئے. بٹ اس کے پیچھے بڑا ہارڈ ورک تھا ٹو گیٹ دیٹ کائنڈ آف فیسلٹیز حاصل کرنا. وہی کہتا ہوں کہ دیٹ ریکوائرڈ ہارڈ ورک, سیکریفائس اینڈ کمٹمنٹ. کو میں کبھی چھپاتا نہیں ہوں ہاؤ اسٹارٹڈ مائی کیریئر. میں پراؤڈلی کہتا ہوں کہ اسٹارٹ مائی کیریئر ایز اے بوائے, ایز اے ویٹر. سو واٹ, کیوں میں نہیں چھپاتا تھا کہ جو دوسرے اسٹاف ہے وہ بھی محنت سے کام کریں. وہ بھی اگر میں جی ایم بن سکتا ہوں, ڈائریکٹر آپریشن بن سکتا ہوں, آئی واز دا وائس پریزیڈنٹ آپریشن آف اپنا ہاشو گروپ کا میں وی پی آپریشن تھا. تو اگر میں بن سکتا ہوں تو وہ کیوں نہیں بن سکتے. تو وی شوڈ ہائڈ اینی تھنگ. کہیں میرے انٹرویو وغیرہ آتے ہیں, اخباروں میں آتے ہیں, کہتے ہیں ہم لکھتے ہیں جی ویٹر سے ڈائریکٹر آپریشن تک. میں کہ وائی ناٹ, آئی ڈونٹ فیل سرٹیڈ ہاؤ آئی اسٹارٹڈ مائی کیریئر. تو ویئر آئی ایم رائٹ ناؤ آئی فیل پراؤڈ. سر ویسے تو کہا جاتا ہے کہ ہر کامیاب آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, لیکن آپ نے ایک انٹرویو کے دوران بتایا کہ ہر کامیاب آدمی کے پیچھے اس کے دشمنوں کا ہاتھ ہوتا ہے. کیا کہانی ہے اس کے پیچھے؟ دیکھو ہوتا ہے کہ ہر سکسیزفل کے پیچھے اس کے اینیمیز ہوتے ہیں. ٹو بی جنرل مینیجر you should have 4 eyes, not 2 eyes. You have to see what's going on the back. I was the only general manager who survived in Pearl Continental Hotel Lahore for 8.5 years. اب مجھے چھوڑے ہوئے 7 سال ہو گئے, 6 جی ایم چینج ہو گئے ہیں, 4 پاکستانی 2 گورے. تو you should be good player. You know what you're doing. And take care of the customer, take care of the owner, and take care of the staff. میں ہمیشہ جس پراپرٹی میں گیا ہوں, بربن میں گیا ہوں, کراچی رہا ہوں, راول پنڈی رہا ہوں, میرٹ کراچی میں رہا ہوں, میرا سب سے پہلے تھا کہ میں اپنے اسٹاف پر لک آف کروں, ان کو اچھا کھانا دوں, اچھا یونیفارم دوں, ان کی پروموشن کروں, ان کی سیلری انکریز کروں, بیکاز دے آر دا ون, دے آر ورکنگ ویری ہارڈ. پھر ہماری فیمیل ورکر کام کرتی ہیں. جب میں پی سی لاہور میں آیا نیا تو 30-35 لڑکیاں کام کرتی تھیں. میں نے لیفٹ پی سی لاہور تو 150 لڑکیاں کام کرتی تھیں. ماشاءاللہ بشانہ بشانہ عورتیں بندوں کے ساتھ کام کرتی ہیں. فرنٹ پہ دیکھیں ساری لڑکیاں کام کر رہی ہوتی ہیں. نو ڈسکرمنیشن, لڑکیاں بھی اچھا کام کرتی ہیں. بینکوں میں جائے اب فیمیل نظر آئیں گی, ہوٹلوں میں جائے فیمیل نظر آئیں گی. ٹیلیفون آپریٹر, موسٹلی ٹیلیفون آپریٹر لڑکی ہوتی ہیں, کیونکہ بندہ جو ہے نا وہ بندے کو معاف نہیں کرتا, عورت کو معاف کر دیتا ہے. اس لیے ہم نے ایسے کنٹیکٹ پہ لیڈیز رکھی ہوتی ہیں جو کسٹمر کو ویلکم کریں, ان سے گپ شپ لگائیں, سر کیسے ہیں, کیسا اسٹے آپ کا رہا, یہ رہا وہ رہا. تو ماشاء اللہ. سر کرونا سے بھی ہم حال ہی میں گزرے ہیں, تو اس کا اثر جو ہے وہ ٹورزم انڈسٹری پہ بھی پڑا. سب سے زیادہ کرونا سے جو افیکٹ ہوا ہے وہ ہے اپنا ٹریول, ٹور, ویڈنگ. پوری دنیا میں مطلب ہے کہ آپ کو آسمان سے جہاز ہی غائب ہو گئے. اب پاکستان میں اتنا ٹورزم تھا, آج سے 2-2.5 سال پہلے چلے جائیں, اتنا فارن ہمارے پاس آتا تھا, جو کیونکہ کافی فیسلٹی دے دی گئی تھی کہ آپ کو ایئرپورٹ پہ ویزا مل جاتا تھا. کافی فارن وغیرہ ہمارے پاکستان آ رہے تھے, کیونکہ جس بھی ملک میں زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں اس ملک میں بڑی خوشحالی ہوتی ہے. اب دبئی میں کیا ہے, ابو دبی میں آئل ہے, دبئی میں کوئی آئل نہیں ہے. کیوں؟ اپنا ان کی بزنس بوم کر رہا ہے ٹو دا ٹورزم. انڈیا دیکھیں, پیرس دیکھیں, یورپ دیکھیں. تو کرونا نے لاسٹ ایئر میں بالکل بزنس کو زیرو کر دیا ہے. بڑی مشکل سے جو ہوٹلز ہیں وہ انہوں نے اسٹاف کو تنہائی دی ہیں. ایک ویڈنگ ہوتی ہے تو ایک ویڈنگ ساتھ 24-25 فیملی اٹیچ ہوتی ہیں.
डेली विजिट अटैच हैं, चिकन वाला, मटन वाला, ऑयल वाला, फोटोग्राफर, मतलब है कि कितने लोग अटैच हैं। तो टूरिज़्म बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है उसके साथ, और ये बिल्कुल मतलब है कि पूरी जो टूरिज़्म इंडस्ट्री थी वो बैंकरप्ट हो गई है। ये ना पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर खरबों डॉलरों का नुकसान हुआ है कोरोना की वजह से। तो बाय द ग्रेस ऑलमाइटी अल्लाह तकरीबन 1.5-2 माह से बिज़नेस बिल्कुल ठीक हो रहा है। और अब हाल ये है कि हाउ टू गेट ए रूम इन लाहौर, लाहौर टोटली सोल्ड आउट। कराची नो माशाल्लाह वी आर सोल्ड आउट एवरीवेयर, और लोग बाहर जाना भी शुरू हो गए हैं, लोग उम्रा भी करने जा रहे हैं, यूरोप भी जा रहे हैं, दुबई भी जा रहे हैं। तो अब कुछ थोड़ा सा कोई हालात ठीक हुए हैं, लेकिन मैं जितने भी बड़े बड़े होटल्स के जो ओनर्स हैं उनको मैं सलूट पेश करता हूँ कि उन्होंने स्टाफ वगैरह को सैलरी वगैरह दी, जैसे भी दी, बैंक से लोन लिया, जहाँ भी लिया। हमारा भी स्टाफ काम करता है, वो बिजनेस नहीं था, हमने पूरे स्टाफ को फुल सैलरी दी। उनकी फैमिली है तो हम मालिकों को पैसे कमा के भी देते हैं। चलो 1-2 साल लॉस भी हो गया तो लेट देम सफ़र इट, बट माशाल्लाह जो हमारे ओनर हैं दे हैव डन वंडर्स। उन्होंने हमारे स्टाफ को पूरी सैलरी दी है। वो बिज़नेस नहीं था तो माशाल्लाह टीम भी उनका बड़ा शुक्र करती है। और भी हमारे आशुक ग्रुप है, अवारी है, उन्होंने भी अपने स्टाफ को फुल सैलरी दी है। तो इंशाल्लाह ताला अब वही है, बिज़नेस फिर बूम पे आ रहा है, आपको पैसे वगैरह फुल जा रही है, वेडिंग भी हो रही है, और माशाल्लाह दे स्टार्ट मेकिंग मनी नाउ। सर, अगर आपकी पर्सनल लाइफ के हवाले से थोड़ी मज़ेदार सी बातें जानते हैं तो ये बताइएगा कि हमने सुना कि आप बचपन में शायरी भी करते थे। जब बचपन ना था तो उसमें शौक की हर चीज़ किस्म का शौक़ था, लेकिन बड़ी जल्दी मैं जॉब में आ गया, क्योंकि जैसे ग्रेजुएशन की तो डैडी के पास पैसे नहीं थे। सो आई गॉट अ जॉब एज अ वेटर। तो बाय द ग्रेस ऑलमाइटी आई एम वेरी हैप्पी नाउ। जो मैंने गोल अचीव करना था मैंने अचीव कर लिया, और इसके पीछे मेरे पेरेंट्स की दुआएं हैं, मेरे यार दोस्तों की दुआएं हैं। जहाँ तक फैमिली का तलक है माशाल्लाह आई एम वेरी हैप्पीली आई गॉट 3 किड्स। एक मेरा बेटा इज़ ए डिप्टी डायरेक्टर नादरा, मेरी 2 बेटियाँ हैं माशाल्लाह दे आर वेरी हैप्पी एंजॉयिंग देयर लाइफ। बात हो रही है फ्लैटिस ग्रुप की, तो ये बताइएगा कि फ्लैटिस ग्रुप को आप कहाँ तक ले जा रहे हैं, कितनी ब्रांचेस जो है इसके बना रहे हैं? पहले इस फ्लैटिस मैं स्टोरी बता दूँ। ये होटल 1880 में ये खुला था। तो फ्लैट इज़ द नेम ऑफ द पर्सन जिसके नाम का जो फ्लैटी था। वो 1875 में वो पाकिस्तान आया मिस्टर फ्लैटी। तो लॉ था यूरोप का कि यू हैव टू जॉइन द आर्मी। ही डोंट वांट जॉइन द आर्मी, वी कम टू लाहौर। जब लाहौर आया तो सब्जेक्ट था होटल बनाना। मिस्टर जर्टन गवर्नर ऑफ पंजाब थे जिनके नाम की ये रोड है। तो ही वेंट टू द गवर्नर ऑफ पंजाब की मैं होटल बनाना चाह रहा हूँ। तो ही बिल्ड दिस होटल इन 2.5 ईयर। ही डाइड 1918। उसके फिर बच्चे आ गए, बच्चों ने टेक ओवर कर लिया। तो अब ये थे कि 150 साल पुराना होटल है। व्हेन यू एंटर यू फील लाइक यू आर इन ए न्यू होटल। और माशाल्लाह आप देखें पूरे पाकिस्तान में फ्लैटी का नाम है। सर, आपने भी बताया कि काफ़ी फेमस जो एक्ट्रेसेस हैं वो भी यहाँ पे रहती हैं, तो कभी किसी ने आपको प्रपोज भी किया, प्रपोजल भी आए आपको? देखो इस एज में प्रपोजल कहाँ आएगी। हाँ, मैं बताता चाहूँ कि मैं जर्मनी में रहा हूँ, फॉल इन लव विद समवन, लेकिन मेरी वालदा मोहतरमा की ख्वाहिश थी कि जो वो कह रही हैं मैं वहाँ शादी करूँ। तो एनीवे पेरेंट्स ऑलवेज द विनर। मैं वहाँ शादी करना चाह रहा था, तो मेरी वालदा मोहतरमा ने कहा कि नहीं जहाँ मैं खाऊँगी तुम वहाँ तुम शादी करोगे। बट एनीवे मेरी खाला की बेटी थी, तो मैं आपको पता पेरेंट्स के आगे पर आपको हथियार गिराने पड़ते हैं। देन आई गॉट मैरिड विद मेरी खाला की बेटी थी, मेरी उससे शादी हुई और माशाल्लाह वेरी हैप्पी लाइफ। फ़नी बात यह है कि हम छोटे इकट्ठे पढ़ते थे, इकट्ठे खेलना। तो जब शादी भी हुई तो चंद दिन पहले मुझे भाईजान ही बुलाती रही, इसलिए कि रिश्ता इस किस्म का था। कोई 2-3 माह लगे उन मुँह से वो स्लिप होने के लिए, क्योंकि मैं एक खाला की बेटी थी, तो फैमिली थी, तो जब भी आना जाना वो मुझे ऐसे बुलाती थी। तो शादी भी होगी 2-3 महीने वो मुँह से स्लिप हो जाना, भाईजान ने कहना उसने हाँ। तो आहिस्ता फिर वो निकला। लेकिन माशाल्लाह वेरी हैप्पीली नाउ, खुश हूँ। तो आपको तो पेरेंट्स होते हैं, तो आपको हर चीज़ पेरेंट्स की खातिर सेक्रीफाइस सरेंडर करनी पड़ती है। शायद वही वजह है अल्लाह मियाँ ने मुझे इतना ओहदा दिया है, मैं कहाँ बैठा इस वक्त। ये सब अल्लाह मियाँ की मेहरबानी है और पेरेंट्स की दुआएं हैं। हाँ जी।
سر آپ ایک کامیاب انسان ہیں اور آپ نے زیرو سے اسٹارٹ کیا اور آج آپ نے کامیابی جو ہے اپنی حاصل کی. تو جو لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں, جو نوجوان ابھی اسٹرگل کر رہے ہیں, ہارڈ ورک کر رہے ہیں, تو ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیے دیر از اے ورڈ سے نہ اسٹرگل ناٹ ویلتھ. کوشش کبھی رائے گاہ نہیں جاتی. وی شوڈ ورک ویری ہارڈ. ہمیں کام کو ایز اے بات لینا چاہیے. اور میری ینگ جنریشن کو یہی ایک ایڈوائز ہے, ایک نصیحت ہے کہ آپ کوئی بھی گول اچیو کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ٹیک یور پیرنٹس. پیرنٹس آر این ایسٹ. آپ نے کوئی بھی گول اچیو کرنا ہے تو آپ ٹیک یور پیرنٹس. میں آپ کے سامنے بہت ایگزامپل ہوں. ہاؤ اسٹارٹڈ مائی کیریئر, ویئر آئی رائٹ ناؤ, آل گیٹ گو ٹو مائی پیرنٹس اینڈ ہارڈ ورک. پلیز من سے کام کرے, لائلٹی سے کام کرے, کام کا عبادت لیں. اللہ از آلویز ود یو. تھینک یو. بہت شکریہ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت گلف پاکستان کو دیا. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے جناب ارشاد بی انجم. اور اگر ان کی لائف کے بارے میں جیسا آپ نے دیکھا, زندگی میں اگر آپ کچھ پانا چاہتے ہیں تو پیچھے مت ہٹیے گا, کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر خدا کو بھی ڈھونڈنا چاہو تو وہ بھی مل جاتا ہے. بس اسٹرگل کریں, ہارڈ ورک آپ کے پاس ہونا چاہیے, اور ماں باپ کی دعائیں ہوں تو آپ زندگی میں کامیابی کی بلندیوں پر پہنچ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنی میزبان رمشا چودھری کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے گلف پاکستان. خدا حافظ. Subscribe Gulf Pakistan